اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ ذالک ومن يعظم حرمات اللہ فهو خیر له عند ربه. ذالک سے متعلق ایک دوسری بات جو بہت اہم ہے سمجھنے کے لیے وہ یہ ہے کہ ذالک یہ دراصل یہاں آپ دیکھیں کلام کا آغاز ہو رہا ہے, یعنی آیت کریمہ کا آغاز ہے. کلام کا آغاز کہنے کے بجائے یہ کہنا زیادہ درست ہوگا کہ یہ آیت کریمہ کا آغاز ہے ذالک. لیکن اس سے پہلی والی جو آیت کریمہ ہے جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ثم لیقضوا تفثهم ولیوفوا نذورهم ولیطوفوا بالبیت العتیق, یہ جو میں نے ابھی پڑھی ہے یہ آیت کریمہ آیت نمبر 29 ہے, مس پر 9. اور اس کے بعد آیت نمبر 30 میں کیا بات ہے, ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. لیکن آیت کریمہ جو 30 نمبر کی ہے اس کا سرے میں کیا ذکر کیا گیا ہے, ذالک. ذالک دراصل دو جو کلام ہوتے ہیں ان دو الگ الگ جدا جدا کلام کو بیان کرنے کے لیے آتا ہے کہ یہ ایک کلام ہو گیا, یہ ایک بات ہو چکی ہے, یہ ایک خبر دی جا چکی ہے, ایک اور بات, ایک اور کلام, ایک اور جو ہے مطلب خبر دی جا رہی ہے. اس سلسلے میں دونوں کے درمیان فصل کرنے کے لیے ذالک لایا جاتا ہے. یا کلام ایک ہی ہو, بات ایک ہی ہو, لیکن اس میں دو جدا جدا زاویے ہو سکتے ہیں, اس کی دو الگ الگ صورتیں ہو سکتی ہیں, اس کو بھی جو ہے مطلب فصل کرنے کے لیے کہ یہ ایک صورت ہے اور یہ ایک صورت ہے, اس کے لیے بھی جو ہے ذالکہ یہاں پر جو مستعمل ہوا ہے اور قرآن مجید میں جہاں بھی یہ جو عام طور پر یہ مستعمل ہوا ہے. اس بات کو دھیان رکھنا چاہیے. اس کو کہتے ہیں جو قرآن مجید کی جو اسالیب کو جو استخراج کیا گیا ہے, اسلوب الاقتضاب. اسلوب الاقتضاب کیا ہے اس کو میں آگے تھوڑی سی وضاحت کروں گا انشاءاللہ, لیکن پہلے اس کو ایک نظریاتی طور پر سمجھ لیں کہ ذالکہ یہ دو جو جدا جدا کلام ہوتی ہیں یا ایک ہی کلام کی دو صورتیں ہوتی ہیں اس کے درمیان فصل کرنے کے لیے کہ ایک کلام جو ہو چکا ہے وہ کلام منتہا ہے, یعنی وہاں پر بات ختم ہو چکی ہے, اب آگے کا جو کلام ہے اس کو کہتے ہیں کلام مستأنف, یعنی سرے سے ایک نیا کلام شروع ہو رہا ہے اور پھر ذالکہ کہہ کر کے ایک طرح سے جو ہے مطلب فصل کیا جا رہا ہے. یہ ایک بات ہوئی, یعنی تنبیہ کرنے کے لیے کہ ایک بات ہو چکی ہے, اب آنے والی بات جو ہے یہ بھی قابل ذکر بات ہے, آپ اس بات پر توجہ دیجیے. اب میں ایک جیسے ہوتی نہیں کہ میں میرے اس خطاب میں دو باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا, ایک بات ہو چکی ہے ٹھیک ہے اب میری دوسری بات سنیے, تو اس اعتبار سے ذالک, یعنی ایک بات ہو چکی ہے اب آنے والی بات یہ ہے کہ وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ, یہ کہاں سے ہمیں مفہوم مل رہا ہے, وہ ذالکہ کی وجہ سے. اسی لیے آپ دیکھو کہ ابو القاسم ابن جزئی رحمہ اللہ ان کی جو تفسیر ہے التسہیل لعلوم التنزیل, اس میں انہوں نے کہا کہ بعض قراء نے یہاں پر وقف کرنے کو جو ہے مطلب وقف کرنے کو کہا ہے, یہاں وقف کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ذالکہ کے بعد جو کلام آ رہا ہے وہ ذالکہ کی خبر نہیں ہے, ذالکہ کی خبر تو محذوف ہے, ذالکہ خود خبر ہے اور اس کی مبتدا محذوف ہے, لیکن جو ہے ذالکہ کے بعد جو یہاں کلام آ رہا ہے ذالکہ ومن يعظم حرمات اللہ فهو خير له عند ربه, وہ اس کی خبر نہیں ہے, وہ ایک مستقل جدا کلام ہے, تو اس اعتبار سے ذالکہ پر وقف ہونا چاہیے. یعنی قرات کیسی ہونی چاہیے کہ ذالک ومن يعظم حرمات اللہ فهو خير له عند ربه. یعنی اس قبیل کی قرآن مجید میں خود اس صورت میں اور بھی آیات ہیں, مثلا آپ دیکھو چند آیتوں کے بعد آیت کریمہ آئے گی, ذالک ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب, اور اس صورت کے کچھ اواخر میں اللہ تعالی نے فرمایا ذالک ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغی علیہ لینصرنہ اللہ, تو وہاں پر بھی ذالک وقف کرنا چاہیے. قرآن مجید میں اور بھی آیات ہیں, جیسے سورۃ الانفال میں اللہ تعالیٰ نے کہا ذالکم فذوقوہ وان للکافرین عذاب النار, تو یہ ذالک کے استعمال سے متعلق بات ہے. بعض اہل علم نے کہا, بلکہ اکثر اہل علم نے کہا کہ نہیں, اس کے وقف کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ آنے والا کلام بھلے ہی اس کی خبر نہیں ہے لیکن وہ اجنبی کلام نہیں ہے, اس سے میل کھاتا ہے, اس سے جو ہے مطلب تعلق رکھتا ہے اور پچھلے کلام سے بھی اس کا تعلق ہوتا ہے, اس وجہ سے اس کو جو ہے مطلب وصل کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ذالک ومن يعظم حرمات اللہ, ذالک ومن يعظم حرمات اللہ فهو خير له عند ربه. اس بات کو رکھ کر کے مجھے آپ کو سمجھانا یہ ہے کہ قرآن مجید جو عربی زبان میں نازل ہوا ہے, یعنی ان اسالیب کو جاننا چاہیے. یقیناً یعنی جیسے کہ عامۃ الناس میں جو مشہور ہے کہ قرآن مجید کو جاننے کے لیے اتنے علوم کی ضرورت ہے, یہ علم یہ علم یہ علم,
جب تک ان سارے علوم کو نہیں پڑھ لیتے، قرآن مجید کو نہیں سمجھ سکتے. یہ بات ان کی اپنے آپ میں غلط نہیں ہے، بالکل درست ہے، حق بجانب ہے. یعنی قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے جتنے علوم ہیں، جتنے علوم پر آدمی ایک طالب علم کی دسترس ہوتی ہے اور اس کی بإذن اللہ تعالی اس کی گرفت ہوتی ہے، وہ پڑھتا ہے، سمجھتا ہے، قرآن مجید کے پیغام کو اسی گہرائی سے سمجھ سکتا ہے وہ. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں قربت کے لیے، اللہ رب العالمین کے ہاں نجات کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اور جو ہے اتنے سارے علوم کی ضرورت نہیں ہے. سادگی کے ساتھ حلال حرام کیا ہے اور جو ہے توحید اور شرک کیا ہے یہ آدمی سمجھ سکتا ہے. اسی لیے تو غیر مسلمین اسلام قبول کرتے ہیں اور عام مسلمان بھی پڑھ کر کے سمجھ لیتے ہیں. لیکن واقعتاً اللہ کے کلام کو، اس گہرائی کو سمجھنے کے لیے تو کئی علوم ہیں، ہاں ہیں، ان کو سمجھنا ہے، ہاں سمجھنا ہے. یقیناً اللہ رب العالمین نے یہ تفاوت اور یہ درجات رکھے ہیں. تو جو طالب علم قرآن مجید کو اس کے زبان میں سمجھ رہا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جن اسالیب میں اللہ نے قرآن کو نازل کیا ہے ان اسالیب کو بھی سمجھے. تو ان اسالیب میں یعنی علم البلاغہ جو موضوع ہے اس کا ایک شق ہے علم البیان. اس ضمن میں علم اسلوب الاقتضاب ایک اسلوب ہے، ایک اسلوب کی اصطلاح ہے، ایک اصطلاحی نام ہے وہ الاقتضاب. عربی زبان میں قضابہ کا معنی کیا آتا ہے، یعنی یدل علی قطع الشیء، جیسے کہ ابن فارس نے کہا رحمہ اللہ. مطلب یہ ہے کہ الاقتضاب ایک اصطلاح ہے. کس طرح کی اصطلاح؟ فن بلاغت میں گویا کہ آپ کے سامنے دو کلام ہیں، گویا کہ ایک مقرر ہے، ایک خطیب ہے، ایک شاعر ہے، وہ جب دو نظریے پیش کر رہا ہے، دو باتیں پیش کر رہا ہے، دو الگ الگ زاویے پر گفتگو کر رہا ہے، تو ایک پہلو پر جب اس نے گفتگو کر لی تو ظاہر بات ہے اب دوسرے پہلو کو بیان کرنا ہوگا. جب ایک پہلو کو بیان کرنے کے بعد اچانک دوسرے پہلو میں داخل ہو جائے گا تو سننے والے ایک عجیب طرح کی نکارت محسوس کریں گے، ایک بوجھل پن ان پر ہوگا، ایک ثقالت جسے کہتے ہیں، یعنی ایک طرح کی نفوس اسے برداشت نہیں کرتے کہ جو ہے آپ یہ بات کہتے کہتے کہاں اس بات میں چلے گیا. تو ظاہر بات ہے درمیان میں کہیں آپ ایک ایسا اسلوب اختیار کریں جس سے معلوم ہو کہ جو ہے مطلب ایک موڑ آ رہا ہے جہاں آپ اس بات کو ختم کر کے ایک دوسری بات بیان کر رہے ہیں. یعنی ایک مستطاب جسے کہتے ہیں، نفس جس سے خوش ہو جائے. یعنی کیا حسن ہے اس میں اور کتنی لطافت ہے اس میں کہ آپ نے ایک بات کو پیش کرتے کرتے آپ نے ایک ایسا موڑ لے کر کے آئے کہ جہاں سے آپ نے ایک اور بات کا آغاز کیا ہے. تو یہ جو اسالیب ہوتے ہیں ان اسالیب کو یعنی الاقتضاب کہا جاتا ہے، اس اسلوب کو الاقتضاب. اس کا لغوی معنی تو میں نے بتا دیا کہ یدل علی قطع الشیء، تو اقتطاع کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ نے ایک بات کو ختم کرنے کے بعد آپ دیکھو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جو خطبۃ الحاجہ پڑھا کرتے تھے، ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ، جب خطبۃ الحاجہ کا اختتام ہوتا تو وہ آپ کا موضوع تو نہیں ہوتا نا خطبۃ الجمعہ کا، یا عام جو آپ کی گفتگو ہوتی ہو، عام جو آپ کے خطبات ہوتے ہیں، آپ کا موضوع کچھ اور ہوتا، کچھ اور آپ کو بولنا ہوتا. تو درمیان میں کیا کرتے آپ خطبۃ الحاجہ کے بعد اما بعد، پھر اس کے بعد ایک گفتگو کا آغاز ہوتا. تو اما بعد کیا ہے گویا کہ بتانا مقصود ہے، ایک کلام ہو چکا ہے، ایک بات ہو چکی ہے، اب میں ایک اور پہلو پہ گفتگو کر رہا ہوں جو کہ میرا موضوع ہے. تو یہ چیز، تو اس سلسلے میں قرآن مجید میں جو ایک سب سے واضح مثال دی جاتی ہے وہ ہے سورۃ الصاد کی، وہ مطلب آخری آیات ہیں، بالکل بھی آخر میں نہیں. آپ دیکھو کہ سورۃ الصاد میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جن انبیاء کے قصے بیان فرمائے ہیں، کچھ انبیاء کے قصے اللہ رب العالمین نے تفصیل سے بیان فرمائے ہیں اور کچھ انبیاء کے اللہ رب العالمین نے صرف نام لیے ہیں. میں اس کو آپ الاقتضاب جو اسلوب ہے اس کو میں ان آیات کو رکھ کے سمجھاتا ہوں، کیونکہ یہ آیات اکثر اہل علم پیش کرتے ہیں، الاقتضاب یہ جو اسلوب ہے اس کو واضح کرنے کے لیے. آپ دیکھو اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الصاد میں داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام اور ایوب علیہ السلام، ان تین نبیوں کی تفصیل سے اللہ نے قصے بیان فرمائے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان تین نبیوں سے متعلق کہا کہ نعم العبد انہ اواب، ان کو اللہ رب العالمین نے گویا کہ اواب کہا ان تینوں کو، ایک بات ہو چکی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار انا اخلصناهم بخالصۃ ذکر الدار و انہم عندنا لمن المصطفین الاخیار. المصطفین الاخیار اللہ رب العالمین نے ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق کو کہا، گویا کہ انبیاء کے جو قصے ہیں اس میں سے دو پہلو ہو گئے، ایک اواب اور ایک اخیار، المصطفین الاخیار. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وذکر اسماعیل والیسع وذل کفل وکل من الاخیار. انبیاء کے قصے اللہ نے بیان فرمائے، غور طلب ہیں، یعنی داؤد، سلیمان، ایوب،
ابراہیم، اسحاق اور یعقوب، اسماعیل اور جو ہے یعنی الیسع اور ذلکفل، ان نو انبیاء کے قصے اللہ نے نام لیے، کچھ قصے بیان فرمائے، ایک پہلو ہو گیا انبیاء کا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ھذا ذکر، یعنی یہ ایک بیان ہے، یہ ایک کلام کا جز ہے، گویا کہ یہ ایک جو بات کہی گئی ہے یہ ایک خبر ہے جو انبیاء سے متعلق ہے. تو کیا جنت صرف انہی کے لیے ہے؟ نہیں، ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے اہل اسلام ہیں، متقی لوگ ہیں. کہا کہ ھذا ذکر، یہاں وقف کیا گیا، وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآب، عام متقین پر گفتگو ہو رہی ہے. وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآب جَنَّاتِ عَدْنٍ مُفَتَّحَةً لَهُمُ الْأَبْوَابُ مُتَّكِئِينَ فِيهَا يَدْعُونَ فِيهَا بِفَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ وَشَرَابٍ وَعِندَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ أَتْرَابٌ هذا ما توعدون ليوم الحساب ان هذا لرزقنا ما له من نفاد. یہاں تک ہو گیا؟ یہاں تک کس سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے؟ اہل ایمان سے متعلق، بھلے ہی وہ نبی ہو کہ غیر نبی ہو، اہل ایمان سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ هذا وان للطاغین لشر مآب. تو هذا یہ کیا ہے؟ یہ هذا یہ اسلوب الاختضاب، یعنی هذا کہہ کر کہ یہ بتانا مقصود ہے کہ یہ جزا سے متعلق گفتگو ہوئی. هذا یعنی اب تک کی جو گفتگو ہوئی ہے وہ تو جزا سے متعلق، اہل ایمان سے متعلق، نعمتوں میں پلنے والوں سے متعلق، جو اس دنیا میں اللہ رب العالمین کے جو ہے مطلب اختیار کیے ہوئے بندے تھے، مختار، اللہ رب العالمین کو انتخاب کیا ہوا تھا، منتخب بندے تھے، جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے، تو وہ ان کا جب ذکر ہوا ہے تو هذا یہ ایک پہلو ہے، یہ جزا سے متعلق بات ہے. اب اس کے بعد وَإِنَّ لِلطَّاغِينَ لَشَرَّ مَآب جَهَنَّمَ يَصْلَوْنَهَا فَبِئْسَ الْمِهَاد. اب دیکھ رہے ہیں اس کو، تو یہ هذا کہتے اسلوب الاختضاب، دو جدا جدا کلام یا ایک ہی کلام کے دو جو دو صورتیں ہوتی ہیں ان کے درمیان یہ فصل کرنے کے لیے جو ہے مطلب یہ لایا جاتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں فصل الخطاب، فصل الخطاب کہتے ہیں. یعنی گویا کہ ایک طرح سے آپ بہت ہی حسن کے ساتھ تخلص اختیار کر رہے ہیں، ایک موضوع سے چھٹکارا حاصل کر کے آپ دوسرے موضوع میں داخل ہو رہے ہیں اور سامنے والے پر یہ چیز رتی برابر بھی گرا نہیں گزر رہی ہے. تو یہ بہت ہی عمدہ اسلوب ہے، یہ ظاہر بات ہے کلام کرنے والے کے لیے، خطاب کرنے والے کے لیے، لکھنے والے کے لیے، چاہے وہ ناظم ہو کہ وہ نثر میں بیان کرتا ہو کی نظم میں بیان کرتا ہوں، سامنے والا جب سنتا ہے کرتا ہے تو اسے اجنبیت محسوس نہ ہو، گرا نہ گزرے کہ یہ اچانک یہ کہتے کہتے یہ کیا کہنے لگ گئے ہیں، نہیں درمیان میں ایک ایسا موڑ آئے لگے کہ جو ہے آپ ایک سے دوسرے اس کو روکتے رہے ہیں. تو یہی ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ هذا، یعنی کیا ہے آیت نمبر 29 میں، ثم لیقضوا تفثهم ولیوفوا نذورهم ولیطوفوا بالبیت العتیق. اس کے بعد اللہ تعالی نے کہا یعنی ذلک ومن يعظم حرمات اللہ فهو خیر له عند ربه. میں سمجھتا ہوں بات کافی حد تک واضح ہے، الحمدللہ.